چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو ملتان نے کچھ عرصہ قبل ریسکیو کیا گیا گھر سے بھاگا مظہر نامی بچہ والد کے حوالے کر دیا۔ چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو ملتان نے کچھ عرصہ قبل ریسکیو کیا گیا گھر سے بھاگا مظہر نامی بچہ والد کے حوالے کر دیا۔ بچہ والدین کی ڈانٹ ڈپٹ کی وجہ سے گھر سے بھاگ کر ملتان آ گیا تھا۔ بچے کا تعلق خان پور بگا شیر ضلع مظفر گڑھ سے ہے۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔